بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, ویلکم ٹو چینل حافظ فوڈ اینڈ ریسیپیز. ناظرین, ہماری آج کی ریسیپی ہے اچار گوشت. یہاں بقرعید قریب آ رہی ہے تو ہر کوئی گوشت سے کچھ نہ کچھ نیا بنائے گا, اس لیے آج ہم سکھا رہے ہیں اچار گوشت. اچار گوشت بنانے کے لیے جن جن اجزاء کی ضرورت ہے سب سے پہلے انہیں نوٹ کر لیتے ہیں. اچار گوشت بنانے کے لیے سب سے پہلے چاہیے گوشت 1 کلو, دہی آدھا کپ, سونف 1.5 چائے کا چمچ, کلونجی 1.5 چائے کا چمچ, پیاز 4 عدد باریک کٹی ہوئی, نمک حسب ضرورت, سرخ مرچ پاؤڈر حسب ضرورت, ہری مرچ 12 عدد باریک کٹی ہوئی, زیرہ 1.5 چائے کا چمچ, میتھرے 1.5 چائے کا چمچ, ٹماٹر 1/2 کلو, ادرک لہسن کا پیسٹ حسب ضرورت, آئل حسب ضرورت. ناظرین, یہ تھے اجزاء. اب بنانے کے لیے سب سے پہلے پیاز کو بھون کر اس میں گوشت, پسا ہوا ادرک اور لہسن ڈال دیں اور اس وقت تک بھونتے رہیں جب تک گوشت کا پانی خشک نہ ہو جائے. پھر گوشت میں نمک مرچ ملا کر دہی اور ٹماٹر بھی ڈال دیں اور گوشت کو پکنے کے لیے رکھ دیں. جب پانی خشک ہونے لگے تو اس میں زیرہ, سونف, میتھرے, کلونجی اور ہری مرچیں ڈال دیں. پھر مزید 10 منٹ کے لیے اس کو ہلکی آنچ پر دم پر رکھ دیں تاکہ گوشت اچھے طریقے سے گل جائے. ناظرین, اس کے بعد گوشت تیار ہو جائے گا. آپ اسے تازہ روٹی, نان یا چپاتی کے ساتھ بھی پیش کر سکتے ہیں. ناظرین, یہ تھی ہماری آج کی ریسیپی. اسے ٹرائی کریں, پسند آئے تو لائک کریں, شیئر کریں اپنے فیملی ممبرس اور فرینڈس کے ساتھ تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو. ناظرین, اس کے علاوہ آپ ہماری چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہم جو بھی ویڈیو اپلوڈ کریں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. تھینکس فار واچنگ.